رسول اللہ جتنے بھی ہبلی کے ہجڑے ہو اور سموگا کے چھک کے ہجڑے ہو سن لے وہ مقصود کو یا فون کرنے والے یا خلیل احمد قادری برکاتی کو میں ان سب ہجڑوں سے کہوں گا چاہے وہ ہبلی کی لونڈیاں ہوں چاہے وہ شاکر کی لونڈیاں ہوں چاہے وہ ہرے دوپٹے اوڑھنے والی لونڈیاں ہوں اگر ان کی ماں نے دودھ پلایا ہے تو آئے ہبلی کے چھکوں آئے ہبلی کے ہجڑوں آئے شاکر کے غلاموں آئے شاکر کے ٹکڑوں پہ پلنے والے کتوں اگر تمہاری اما نے دودھ پلایا ہے تو احمد رضا کے غلام سے بات کرو بہت خوب سبحان اللہ نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ یا رسول اللہ مسلک اعلی حضرت زندہ باد فیضان اعلی حضرت زندہ باد فیضان حضور مفتی اعظم ہند زندہ باد بہت تقریر ہو گئے سنو اور ہبلی کے یا کرناٹک کے دعوت الیاسی کے ہو یا سفید پگڑی والے اور ان کی حمایت کرنے والے مولوی بھی سن لیں تان پکڑ کے اسٹیج سے پھینک دوں گا اگر میرے اسٹیج پہ ایسا مولوی آیا سن لو مرنے سے نہیں لیتا ہوں کفن باندھ کے نکلا ہوں سنو اگر تمہاری امائیں دودھ پلایا ہے چاہے وہ شکار پورا کے وہاں بڑے ہوں یا کرناٹک کے تبلیغی ہوں آؤ فکس کرو تاریخ فکس کرو اور تمہارے باپ میں دم ہے تو بنگلور کے میدان میں آؤ ہنر ہنر آزمائے تو تیر آزما ہم جگر آزمائے سوچ یاد رکھ کتے بھوک تو سکتے ہیں کتے بھوک سکتے ہیں لیکن سور بھوکتا کم ہے بھاگتا رہے سبحان اللہ جتنے ہوئے یاد رکھنا اور میرا پیغام دے دینا قسم رب کعبہ کی جب تک حشمت علی خان کی اولاد زندہ ہے سنیت پہ جب جب ٹاکا پڑے گا جب جب بریلویت پہ حملہ ہوگا تو حشمت علی کی اولاد اپنا خون دینے کو تیار ہے